السلام علیکم، اس وقت ہم موجود ہیں ٹائٹینیم سٹال پہ 18 کے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ملک عباس صاحب جو سیلز مینیجر ہیں، سینئر سیلز مینیجر 18 کے۔ تو ہم ان سے ان کے پروجیکٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ سر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹو ہیو یو آن دا پلیٹ فارم، تھینک یو سو مچ فار وزٹنگ۔ مجھے تھوڑا سا اپنے پروجیکٹ کی انٹروڈکشن کیجیے گا اور بتائیے گا واٹ یو ہیو ٹو آفر۔ اوکے، جو پروجیکٹ ہے اس بیسیکلی اسٹریٹ آن کشمیر ہائی وے۔ اگر آپ کشمیر ہائی وے سے ٹوورڈز ایئرپورٹ جا رہے ہیں تو آپ کے لیفٹ سائڈ پہ آئے گا، 1.3 کلو میٹر ہے، ٹھیک ہے، اور ڈیپتھ اس کی 4.5 کلو میٹر کی ہے۔ اٹس ٹوٹل 600 ایکڑس کا لینڈ ہے جس پہ ہم 2000 یونٹس دے رہے ہیں، 1000 اپارٹمنٹس اینڈ 1000 ویلاز۔ اونلی 14% جو ہے اس کی کنسٹرکشن ہے، 86% لینڈ جو ہے وہ ٹوٹل امینیٹیز ہے، جس میں آپ کا 18 ہول چیمپئن شپ گولف کورس آ جاتا ہے، آپ کا سیکنڈ 5-star ہوٹل آ رہا ہے اسلام آباد کا، دین آپ کا کلثوم ہاسپٹل آ جاتا ہے 250 بیڈس کے ساتھ، آپ کا ماجد الفتیم کا سٹی سینٹر آتا ہے ود آل انٹرنیشنل برانڈس اینڈ 1500 پارکنگ اسپیس۔ اوکے، واٹ آر دا پرائز رینجز، لائک اگر ایک اینڈ یوزر اس کو لینا چاہتا ہے تو منیمم ٹو میکسیمم کیا پرائز ہے اس کی؟ اگر آپ اپارٹمنٹس کی دیکھیں تو سب سے چھوٹا ہمارا اسٹوڈیو اپارٹمنٹ ہے اینڈ اسٹارٹنگ فرام 1.45 crore، ٹھیک ہے، اینڈ اٹ گوز اپ ٹو 1.50 crore، ٹھیک ہے، یہ ہمارا اسٹوڈیو اپارٹمنٹ ہے۔ اینڈ جو میکسیمم ہمارا اپارٹمنٹس ہے وہ ہمارا پینٹ ہاؤس ہے، اینڈ دیٹ از لائک 4 crore، دیٹ از اپ ٹو 9 crore، ٹھیک ہے، آپ کے 8.5 سے لے کے 9.5-10 crore تک وہ جاتے ہیں پینٹ ہاؤسز جو ہیں۔ بلڈنگس میں ہمارے پاس اسٹوڈیو 1-bed, 2-bed, 3-bed اینڈ دین دیز پینٹ ہاؤسز۔ ولاز میں آپ آ جاتے ہیں تو سب سے ہمارا جو چھوٹا ہے ولا ہے وہ ہاف کنال کا 10 ملے کا، جس کی پرائز شروع ہوتی ہے 5.10 crore سے۔ امانت.com، پاکستان's فرسٹ انویسٹمنٹ پورٹل، مشورہ امانت ہے۔